آپ کا حکم شراب تو جناب حضور کریں خواتین و حضرات آئی مین لیڈیز اینڈ جینٹلمین ارے کب اٹھے گی مونامی میں آئی ہیو یور اٹینشن کہ میں اپنی پرانی اور خاص دوست مونامی سے مل پایا مونامی تم پہلے بھی میرے لیے بہت خاص تھا آج کو اور ہمیشہ رہو کہ تم سچ میں بہت سچ Do you guys agree? और ये स्पेशल गाना गुजरे वक्त की याद में सिर्फ तुम्हारी सॉन्ग